अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मियां नवाज शरीफ को आज बड़ा रिलीफ मिला है। इस हवाले से बात करेंगे, लेकिन डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त होगी जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या पहली दफ़ा चैनल देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज एक पिटीशन की समाअत हुई है। ये पिटीशन थी एक शहरी की तरफ से कि मियां नवाज शरीफ पर, साबिक वज़ीर आज़म पर तकारीर करने पर पाबंदी आयद की जाए। मियां नवाज शरीफ की जो तकारीर 3 मुसलसल तकारीर हुई है, एक APC में तकरीर की थी जिसमें इदारों के ख़िलाफ़ उन्होंने सख्त बातें की थी और बहुत सारे हक़ाइक़ से पर्दा उठाया था। उसके बाद पार्टी की CEC को ख़िताब किया, CEC से, और फिर दूसरे दिन CWC, सेंट्रल वर्किंग कमेटी, सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी और सेंट्रल वर्किंग कमेटी, दोनों इजलासों से ख़िताब किया। और वो ख़िताबात भी मियां नवाज शरीफ के सख्त ख़िताबात थे जिन्होंने पाकिस्तान की सियासत में खलबली सी मचा दी है। उसके बाद फिर हुकूमत के जो आशीर्वाद याफ्ता लोग होते हैं, जो हमेशा दरख्वास्तें अदालतों में लेकर फिर रहे होते हैं, कभी सदारती निज़ाम नाफिज करने के लिए, कभी मार्शल लॉ नाफिज करने के लिए, कभी असम्बलियाँ तोड़ने के लिए, कभी किस तरह कभी किसी पे मुकदमा दायर करने के लिए, कभी किसी पे गद्दारी का, दहशतगर्दी का मुकदमा दायर करने के लिए। तो ये दरख्वास्त गुजार जो हैं, दरख्वास्ती ग्रुप जो है, ये एक्टिव कर दिया गया है। किन्होंने एक्टिव किया है वो आप समझ सकते हैं, जो एक्टिव करने वाले होते हैं उन्होंने एक्टिव करा दिया है। एक दरख्वास्त नवाज शरीफ और मरीम नवाज समेत नून लीग के 40 से ज़ायद रहनुमाओं के ख़िलाफ़ जो है मुकदमा भी दायर किया गया है, गद्दारी का, बगावत का, लाहौर में। और उसके बाद फिर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक पिटीशन आई जिसमें दरख्वास्त ये दी गई अदालत से, इस्तदा की गई है कि नवाज शरीफ की तकारीर पर पाबंदी आयद की जाए। ये दरख्वास्त थी, अदनान इकबाल वकील हैं इस शहरी के, वो पेश हुए। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मिनल्लाह, उन्होंने जस्टिस अतर मिनल्लाह जो चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने समाअत की और उन्होंने ये दरख्वास्त खारिज कर दी है, मुस्तरद कर दी है। नवाज शरीफ पर पाबंदी, तकारीर पर पाबंदी आयद करने की दरख्वास्त, केस खारिज कर दिया है, दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। अदालत ने वकील से पूछा कि इसमें दरख्वास्त गुजार जो पिटिशनर हैं उनके कौन से बुनियादी हुकूक नवाज शरीफ की तकरीर से मुतासर हुए हैं, ये अदालत को बताया जाए कि इस शहरी के जो हुकूक नवाज शरीफ की तकरीर से, मियां नवाज शरीफ की तकरीर से मुतासर हुए हैं, वो अदालत को कायल किया जाए। फिर अदालत ने उनको, जो वकील है, वकील ने कहा कि नवाज शरीफ ने 20 सितंबर को जो APC में तकरीर की थी इस्लामाबाद में, उस तकरीर में उन्होंने इदारों को बदनाम करने की कोशिश की है। इस सलामती के जो इदारे हैं, कौमी सलामती के, नेशनल सिक्योरिटी के, उनके ख़िलाफ़ तकारीर की है, सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की है, उनको बदनाम करने की कोशिश की है। चीफ जस्टिस ने कहा कि मुल्क में इदारे मौजूद हैं, आपका और पार्लियामेंट भी मौजूद है, तो पेमरा भी मौजूद है। ये अगर कोई सख्त तकरीर कर रहा है तो पार्लियामेंट, वो 2-3 दफ़ा वज़ीर आज़म रहे हैं मुल्क के, और पार्लियामेंट मौजूद है। तो वकील ने कहा कि पार्लियामेंट जब अपना काम नहीं करती तो तभी हम आपके पास आते हैं, और अब इसीलिए आए हैं। जिस पर चीफ जस्टिस अतर मिनल्लाह ने वकील को पार्लियामेंट के ख़िलाफ़ बात करने से मना कर दिया कि पार्लियामेंट के ख़िलाफ़ आप कोई बात नहीं करें और नहीं कर सकते। पेमरा मौजूद है, चीफ जस्टिस ने कहा कि पेमरा एक फ़ोरम है, आप पेमरा में चले जाएं। ये अदालत में सियासी मामलात में अदालत को क्यों मुलविस कर रहे होते हैं? जब पार्लियामेंट मौजूद है, काम कर रही है, पेमरा मौजूद है, इदारे मौजूद हैं, तो फिर अदालत में क्यों दरख्वास्तें लेकर आते हैं? और सियासी मामलात की दरख्वास्तें ख़ास तौर पर, तो सियासी मामला तो अदालत में नहीं डिस्कस होते, ना अदालत ने तय करने होते हैं, वो पार्लियामेंट उसके लिए मौजूद है। पार्लियामेंट या पेमरा या इदारे मौजूद ना होते तो फिर तो अदालत में आया जा सकता है।
تو عدالت نے پھر اس بات پہ بھی برہمی کا اظہار کیا۔ عدالت نے پوچھا کہ اپوزیشن لیڈر کو کیوں فریق بنایا گیا ہے اس میں۔ عدالت نے سخت برہمی کا اظہار کیا اور یہ بھی وکیل سے پوچھا کہ آپ کو اپنے کوڈ آف کنڈکٹ کا پتہ ہے کہ آپ کے کوڈ آف کنڈکٹ آپ کا کیا کہہ رہا ہے، تو اپوزیشن لیڈر کو کیوں اس میں فریق بنایا گیا ہے۔ تقریر سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف نے کی ہے اور آپ نے درخواست میں اپوزیشن لیڈر کو بھی فریق بنایا ہے، تو اس پر بھی عدالت نے برہمی کا اظہار کیا اور عدالت نے فیصلہ یہ دیا کہ قومی سلامتی کے جو ملک میں ادارے ہیں وہ موجود ہیں اور وہ کمزور نہیں ہیں۔ قومی سلامتی کے ادارے کمزور نہیں ہیں، نہ ہی کسی کی تقریر یا کسی کی اسپیچ سے یا بیان بازی سے، سیاسی بیان بازی سے کوئی اداروں کی سلامتی کو، کوئی ملکی سلامتی کو یا اداروں کو کوئی خطرہ ہے۔ ادارے موجود ہیں اور ادارے کمزور نہیں ہیں اور نہ ہی کسی کی تقریر سے یا سیاسی بیان بازی سے اداروں کو کوئی خطرہ ہے، یہ عدالت نے فیصلہ دیا اور عدالت نے درخواست جو ہے ناقابل سماعت قرار دے کر مسترد کر دی ہے۔ تو نواز شریف کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے بہت بڑا یہ ریلیف مل گیا ہے۔ میاں نواز شریف کی تقریر پر پابندی عائد نہیں ہو سکی۔ یقیناً یہ تو شہری ہے، لیکن اس طرح ہوتا ہے، عموماً یہ دیکھا گیا ہے کہ درخواست گزار کے پیچھے ایک سلسلہ ہوتا ہے، ایک پلان ہوتا ہے۔ اس طرح کوئی عام آدمی خواہ میں درخواست نہیں دیتا۔ جو بھی درخواست دے رہے ہوتے ہیں ان کو کسی نہ کسی کی بیک ہوتی ہے، کسی نہ کسی نے کہا ہوا ہوتا ہے کہ آپ یہ درخواست دے دیں۔ تو حکومت کے وزراء نے بھی کچھ ایسی باتیں کی تھی نواز شریف کی تقاریر پر پابندی کے حوالے سے۔ تو حکومت کی یہ یقیناً خواہش تھی کہ نواز شریف کی تقریروں پر پابندی عائد ہونا چاہیے تاکہ وہ اپنا موقف اور سخت موقف جو ابھی انہوں نے اپنایا ہوا ہے، شہباز شریف کی گرفتاری سے پہلے جو اے پی سی ہوئی تھی، اس اے پی سی میں یہ موقف میاں نواز شریف نے اپنایا، سخت موقف۔ اس کے بعد شہباز شریف کی ضمانت بھی کینسل ہو گئی اور شہباز شریف اندر چلے گئے۔ پھر میاں نواز شریف کو موقع ملا تو دو اور دھواں دھار تقاریر کر دیں جنہوں نے حکومت کو اور اداروں میں کھلبلی سی مچا دی ہے اور پریشان کر دیا ہے نواز شریف کی تقاریر نے۔ تو یہ حکومت کی یقیناً یہ خواہش تھی کہ نواز شریف کی تقاریر پر پابندی عائد ہونی چاہیے اور اسی لیے یہ درخواستیں جا رہی ہیں۔ جس طرح صدارتی نظام کے نفاذ کے لیے سپریم کورٹ میں 2-4 درخواستیں پہنچی ہوئی ہیں کہ صدارتی نظام ہونا چاہیے ملک میں، اور یہ نظام جو ہے جمہوری نظام یہ ناکام ہو گیا ہے، جمہوری پارلیمانی نظام، تو صدارتی نظام نافذ ہونا چاہیے۔ اسی طرح کا لاہور میں بھی جو مقدمہ بغاوت کا دائر کیا گیا ہے وہ بھی اسی طرح کی درخواست گزار ہیں۔ تو یہ درخواستوں کا سلسلہ آگے بھی چلتا رہے گا، لیکن مجھے ایک دوست نے کسی نے پوچھا، جرنلسٹ نے، کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ نواز شریف کا حشر بھی آپ کو الطاف حسین جیسا تو نظر نہیں آ رہا؟ میں نے ان کو کہا کہ مجھے نظر نہیں آ رہا ایسا کچھ۔ الطاف حسین کی نوعیت الگ تھی، میاں نواز شریف کی الگ تھی۔ میاں نواز شریف پر بھی الزامات وہی لگانا شروع کر دیے گئے ہیں کہ انڈیا کا ایجنٹ ہے، انڈیا کو، بھارت کو خوش کرنے کے لیے کر رہے ہیں نواز شریف۔ الطاف حسین کے بارے میں تو چلیں رپورٹس آئیں کہ وہ راہ سے فنڈنگ لیتے رہے ہیں، کون لیتا رہا ہے، وہ سارا نام شام ہر چیز پراپرلی تھی، لیکن نواز شریف کے حوالے سے، فنڈنگ کے حوالے سے کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ اور الطاف حسین ملک کے 3 دفعہ وزیر اعظم نہیں رہے، نواز شریف ملک کے 3 دفعہ وزیر اعظم رہے۔ الطاف حسین مہاجر تھے، نواز شریف مہاجر نہیں ہے، پنجاب سے تعلق ہے، لاہور سے تعلق ہے ان کا، ملک کی بڑی پارٹی ہے نون لیگ، اس کے قائد ہیں، 3 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں۔ تو میرا نہیں خیال کہ الطاف حسین اور نواز شریف کا کیس ایک جیسا ہے۔ ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ بہت سارے لوگ نواز شریف کے بارے میں ٹی وی پر آ کر کہہ رہے ہیں کہ بھئی یہ انڈیا کی زبان بول رہا ہے، انڈیا کو خوش کرنے کے لیے کر رہا ہے۔ لیکن اگر نواز شریف، سوال یہ ہمارے ذہن میں یہ آتا ہے کہ نواز شریف اگر انڈین ایجنٹ ہے، انڈیا کی زبان بول رہا ہے، تو 3 دفعہ آپ کے ملک کا وزیر اعظم آپ نے اس کو بنایا، کیسے بنایا؟ اس وقت آپ کو نہیں پتہ چلا تھا کہ انڈیا کا ایجنٹ ہے، انڈیا کے ایجنڈے پر ہے نواز شریف؟ اب پتہ چلا ہے آپ کو جب نواز شریف
بولنے لگے ہیں آپ کے بارے میں، پہلے نہیں تھے ایجنٹ. تو یہ بہرحال یہ سلسلہ آگے چلتا رہے گا، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے بڑا فیصلہ دے دیا ہے. نواز شریف کو ریلیف مل گیا ہے کہ وہ تقاریر ان کی نشر ہوتی رہیں گی اور ان پر پابندی عائد نہیں ہو سکی. امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.